अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जब से दरियाए सतलुज में सैलाब आया है तो हमें एक नाम बार बार सुनने को मिल रहा है। ये जुलाई में पानी एंटर हुआ था पाकिस्तान में, और अब अगस्त का महीना भी मुकम्मल होने को है, यानी तकरीबन पौने 2 महीने होने वाले हैं। और इन पौने 2 महीनों में हमें एक नाम बार बार सुनने को मिल रहा है, भाखड़ा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड। ख़ासकर अगर आप इंडिया के न्यूज़ चैनल देखें तो वहाँ पे ये नाम बार बार डिस्कस होता है, न्यूज़पेपर्स में आता है, टीवी चैनल्स में ये नाम सुनने को मिलता है। तो आज हमारा टॉपिक यही है कि हम देखेंगे कि ये भाखड़ा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड, जिसकी शॉर्ट फॉर्म है BBMB, ये क्या है और इसका काम क्या है। और मैं आपको बताता चलूँ कि ये काफ़ी लंबी वीडियो है, तो हमने इसे 2 हिस्सों में डिवाइड किया है। आज जो आप देख रहे हैं ये इसका हिस्सा अव्वल है, और कल हम इसका हिस्सा दोम जो है ना वो बनाएंगे और वो पोस्ट कर देंगे इसका हिस्सा दोम। तो आज हिस्सा अव्वल पे बात कर लेते हैं। जैसे मैंने बताया कि इसकी शॉर्ट फॉर्म है BBMB। तो मैं आपको बताता चलूँ कि ये जो भाखड़ा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड है, इसका काम है भाखड़ा डैम और पौंग डैम के तमाम मामलात को देखना। तो अब यहाँ पे एक सवाल पैदा होता है कि अगर इसका काम भाखड़ा डैम और पौंग डैम के तमाम मामलात को देखना है, तो फिर इसकी जो शॉर्ट फॉर्म BBMB है उसकी समझ नहीं लगती। मतलब जो पहला बी है उसकी तो समझ लग गई कि भाखड़ा जो वर्ड है उसका जो इंग्लिश का पहला लेटर है वो बी है, लेकिन पोंग जो वर्ड है उसका जो इंग्लिश का पहला लेटर है वो तो पी है, तो फिर 2 बी क्यों है। तो यहाँ पे आपको मैं बताता चलूँ कि जनाब ये जो पोंग डैम है ना, इसका एक दूसरा नाम ब्यास डैम भी है। तो इसीलिए ये 2 बी आती हैं। मतलब इसे पोंग डैम भी बुलाया जाता है और ब्यास डैम भी, और दोनों का मतलब एक ही डैम है। तो इसीलिए ये 2 बी आती हैं, BBMB। पहले बी का मतलब भाखड़ा डैम, दूसरे बी का मतलब ब्यास डैम, और MB ऐसा बोर्ड जो इनकी मैनेजमेंट करता है, मैनेजमेंट बोर्ड। अब क्योंकि इस मैनेजमेंट बोर्ड का काम है ही भाखड़ा और पौंग की मैनेजमेंट करना, या भाखड़ा और ब्यास की, बल्कि अब हम इसको ब्यास डैम बोलते हैं क्योंकि BBMB है ना, भाखड़ा और ब्यास डैम की मैनेजमेंट करना। तो फिर हमारे लिए ये जानना ज़रूरी है कि ये जो 2 डैम हैं इनकी तारीख क्या है, इंडिया ने ये क्यों और कब बनाए, और इनका डिज़ाइन क्या है दोनों डैम का, और इनकी कैपेसिटी क्या है। ये सारे सवालों का जवाब जानना ज़रूरी है। उसके बाद ही हम अच्छे तरीके से जो मैनेजमेंट बोर्ड है उस पर बात कर सकते हैं। तो आज हिस्सा अव्वल में हम ये सारी बातें डिस्कस करने लगे हैं। सबसे पहले जनाब इसकी तारीख पे आ जाते हैं। ये जो BBMB है, भाखड़ा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड, तो जनाब इसकी तारीख शुरू होती है 1961 से। इंडस वाटर ट्रीटी, जिसे हम उर्दू में सिंध तास मुआहदा कहते हैं, ये पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक मुआहदा हुआ जिसमें हमने दरिया आपस में बांट लिए। कुछ दरिया इंडिया के हिस्से में आ गए और कुछ दरिया पाकिस्तान के हिस्से में। तो जो 3 दरिया इंडिया के हिस्से में आए वो थे रावी, सतलुज और ब्यास, और जो पाकिस्तान के हिस्से में आए वो थे दरियाए जेलम, दरियाए चनाब और दरियाए सिंध। तो जब ये मुआहदा हुआ, इंडस वाटर ट्रीटी या सिंध तास मुआहदा जिसे कहा जाता है, जब ये हुआ तो इंडिया ने उसके बाद ये सोचा कि डैम बनाना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अगरचे भाखड़ा डैम पे बहुत पहले, पार्टीशन से पहले भी काम हो रहा था, लेकिन इस मुआहदा के बाद उन्होंने बहुत तेज़ी से काम शुरू किया। और ये जो पोंग डैम है इस पे तो काम शुरू हुआ ही इस इंडस वाटर ट्रीटी के बाद। उससे पहले पोंग डैम पे कोई काम नहीं हो रहा था। तो इंडिया ने क्यों भाखड़ा डैम पे इतनी तेज़ी से काम शुरू किया और पोंग डैम पे नए सिरे से काम शुरू किया, उसकी 4 बड़ी वजूहत थी। पहली वजह कि साफ ज़ाहिर है, पहली वजह तो कि जो इंडिया के खेत हैं, जो ज़मीनें हैं, उनको सैराब किया जा सके। दूसरी वजह कि ये जो पानी है इनसे बिजली बनाई जा सके, क्योंकि जो पन बिजली है ना, जो पानी से बिजली बनती है, ये एक सस्ता तरीका है बिजली बनाने का। ख़ासकर अगर हम इसे कंपेयर करें अपने तेल से बिजली बनाने को, जैसे पाकिस्तान में बनाई जाती थी, तो तेल से बिजली बनाना एक काफ़ी महंगा बिजली बनाने का प्रोजेक्ट है। तो दूसरा काम क्या था? बिजली बनाना। तीसरा काम कि अगर सैलाब आ जाए तो काफ़ी हद तक सैलाब के पानी को डैम में स्टोर कर लेना और सैलाब को कंट्रोल कर लेना। और चौथा जो सबसे अहम काम था, जो सबसे अहम मकसद था इन डैम बनाने का इंडिया के नज़दीक, वो ये था कि अगर ये 3 दरिया इंडिया के हिस्से में आए हैं, रावी, सतलुज और ब्यास, तो फिर इनका पानी पाकिस्तान में ना जाने दिया जाए।
پھر ہم کیوں، پانی کی بہت زیادہ قیمت ہے نا اگر اسے صحیح استعمال کیا جائے، تو انڈیا نے سوچا کہ کیوں نہ ڈیم بنا کے ان کا پانی سٹور کر لیا جائے۔ تو ان 4 مقاصد کی وجہ سے انڈیا نے یہ 2 ڈیم بنائے، بھاکھڑا ڈیم اور بیاس ڈیم۔ اب آگے آ جائیں، جیسے میں نے بتایا کہ ان کی ڈیزائن پہ اور کیپیسٹی پہ، بلکہ اس سے پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں یہ کون سے دریاؤں پہ بنے ہوئے ہیں اور کب بنے ہیں۔ تو جناب میں نے پہلے بھی بتایا تھا، بھاکھڑا ڈیم بنا ہوا ہے دریائے ستلج پہ، اور جو بیاس ڈیم ہے یہ بنا ہوا ہے دریائے بیاس پہ۔ کہاں پہ بنے ہوئے ہیں؟ دونوں انڈیا کی اسٹیٹ ہماچل پردیش میں بنے ہوئے ہیں، بھاکھڑا اور بیاس ڈیم دونوں ہی۔ اس کے بعد یہ کب بنے؟ بھاکھڑا ڈیم بنا 1963 میں مکمل ہوا، اور جو پونگ ڈیم ہے یہ مکمل ہوا 1974 میں۔ اب ہم آ جاتے ہیں ان کے ڈیزائن اور کیپیسٹی پہ، باری باری ڈسکس کر لیتے ہیں دونوں کا ڈیزائن اور دونوں کی کیپیسٹی، اور یہ بھی دیکھ لیتے ہیں دونوں کتنی بجلی بنا سکتے ہیں، کیونکہ ان کا ایک جو بہت بڑا کام ہے نا زمینیں سیراب کرنے کے بعد، وہ بجلی بنانا ہے۔ تو بھاکھڑا ڈیم سے سٹارٹ کرتے ہیں، بعد میں پونگ ڈیم کی بات کریں گے۔ یہ میرے پاس کچھ نمبرز ہیں، میں اوپر سے دیکھ کے پڑھتا ہوں تاکہ غلطی نہ ہو جائے زبانی بولنے میں۔ ہاں جی دوستو، تو ہم نے ڈیزائن اور کیپیسٹی کی بات کی بھاکھڑا ڈیم کی، تو ہم سب سے پہلے اس کی ٹوٹل کیپیسٹی دیکھ لیتے ہیں۔ دیکھیں، ٹوٹل کیپیسٹی جانچنے کے بہت سارے طریقے ہیں، سائنٹیفک طریقے ہیں، لیکن ہم ایک جو ذرا کمپیریٹیولی جسے ہم دیسی طریقہ بولتے ہیں وہ اپناتے ہیں۔ ہم اس حساب سے کیپیسٹی دیکھتے ہیں کہ اس میں پانی کتنی گہرائی تک سٹور ہو سکتا ہے، کتنا گہرا پانی سٹور ہو سکتا ہے۔ تو اس حساب سے میں آپ کو بتاتا چلوں، میٹر اور فٹ میں دونوں میں اس کی کیپیسٹی بتا رہا ہوں۔ 512 میٹر تک بھاکھڑا ڈیم میں گہرا پانی سٹور ہو سکتا ہے، اور اگر اسے فیٹ میں ہم کنورٹ کریں تو یہاں پہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ 1 میٹر میں جو فیٹ ہوتے ہیں وہ 3 فیٹ ہوتے ہیں، اور ساتھ 3.37 انچز 3.37 انچز بھی ہوتے ہیں، مطلب 3 فیٹ اور 3.37 انچز یہ ملا لیں تو 1 میٹر بنتا ہے۔ تو اب ہم اسے اگر کنورٹ کریں فیٹ میں تو 1680 فیٹ تک گہرا پانی سٹور ہو سکتا ہے بھاکھڑا ڈیم میں۔ اس کے بعد اگر ہم اس کی اونچائی کی بات کریں تو یہ بہت اونچا بنا ہوا ہے بھاکھڑا ڈیم، 207.26 میٹر اس کی اونچائی ہے، اور اس کو اگر فیٹ میں کنورٹ کریں تو 680 فیٹ اس کی اونچائی ہے بھاکھڑا ڈیم کی۔ اس کی لمبائی کی بات کریں تو لمبائی ہے 518.25 میٹر، اور اس کو اگر ہم فیٹ میں آپ کو میں لمبائی بتاؤں تو تقریباً 1700 فیٹ اس کی لمبائی ہے بھاکھڑا ڈیم کی۔ چوڑائی کی بات کریں تو اس کی چوڑائی ہے 191 میٹر، اور یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں چوڑائی یہ جو ڈیمز ہیں ان کی 2 طریقے سے بتائی جاتی ہے، ایک کریسٹ کی چوڑائی اور ایک بیس کی چوڑائی۔ میں آپ کو بیس کی چوڑائی بتا رہا ہوں، تو بیس کی چوڑائی ہے 191 میٹر، اور اسے فیٹ میں کنورٹ کریں تو 625 فیٹ۔ اور ہم نے بجلی کی بات کی تو یہ 2013 کی ایک رپورٹ ہے کہ یہ تقریباً 1500 میگا واٹ بجلی بنا سکتا ہے، جو ایک بہت زیادہ بجلی ہے، مطلب یہ کوئی بہت بڑا پروجیکٹ ہے۔ اور یہ 2013 کی کیپیسٹی بتا رہا ہوں کیونکہ انڈیا ٹوڈے اخبار ہے جس نے یہ بتایا تھا، اور اس کے بعد مجھے کوئی مطلب اوتھینٹک ملی نہیں خبر، اسی لیے میں 2013 کی کیپیسٹی بتا رہا ہوں۔ اب تو صاحب ظاہر ہے اس سے بھی زیادہ ہو گئی ہوگی۔ تو اسی طرح جیسے ہم نے بھاکھڑا ڈیم کی دیکھی اسپیسیفیکیشن، ہم پونگ ڈیم کی بھی دیکھ لیتے ہیں۔ پونگ ڈیم یا بیاس ڈیم، یہ جو بیاس ڈیم ہے یہ دریائے بیاس پہ بنا ہوا ہے۔ انڈیا کی کس اسٹیٹ میں بنا ہوا ہے؟ ہماچل پردیش میں بنا ہوا ہے، اور یہ کب مکمل ہوا؟ میں نے آپ کو پہلے بتایا 1974 میں مکمل ہوا۔ اب اس کی ہم ویسے ہی کیپیسٹی جانچ لیتے ہیں، جو میں نے بتایا کہ کمپیریٹیولی دیسی طریقہ ہے کہ یہ کتنی گہرائی میں اس میں پانی سٹور ہو سکتا ہے بیاس ڈیم میں۔ تو جناب اس میں پانی سٹور ہو سکتا ہے 427 میٹر تک گہرا پانی اس میں سٹور ہو سکتا ہے، اور اگر اسے فیٹ میں کنورٹ کریں تو تقریباً 1400 فیٹ تک اس میں پانی سٹور ہو سکتا ہے گہرائی تک۔ اس کی اگر ہم اونچائی کی بات کریں تو یہ 133 میٹر اس کی اونچائی ہے، بھاکڑا سے کافی کم ہے لیکن یہ بھی کافی اونچا ہے، بھاکڑا جتنا اونچا نہیں ہے لیکن کافی اونچا ہے۔ اور 133 میٹر کو اگر ہم فیٹ میں کنورٹ کریں تو 436 فیٹ یہ اونچا ہے یہ جو بیاس ڈیم ہے یا پونگ ڈیم ہے۔ لمبائی کی بات کریں تو جناب یہ 1951 میٹر لمبا ہے، اور اس لمبائی کو اگر ہم فیٹ میں کنورٹ کریں تو 6401 فیٹ ہے اس کی لمبائی فیٹ میں،
اور چوڑائی کی بات کریں تو 610 میٹر یہ چوڑا ہے بیاس ڈیم یا پونگ ڈیم، اور اگر اس کو ہم فیٹ میں کنورٹ کریں تو 2001 فیٹ ہے اس کی جناب چوڑائی۔ اور جیسے ہم نے بھاکڑا ڈیم کے بارے میں بتایا کہ وہ کتنی بجلی پیدا کر سکتا ہے، تو انڈیا ٹوڈے اخبار کی ایک خبر تھی 2018 کی، وہ 2013 کی ہم نے اس کی کیپیسٹی بتائی، اور یہ 2018 تک کی کیپیسٹی میں آپ کے سامنے بتا رہا ہوں کہ 621 میگا واٹ بجلی یہ پیدا کر سکتا ہے بیاس ڈیم یا پونگ ڈیم۔ تو اب آگے ہم بات کریں گے کہ یہ جو بھاکڑا بیاس مینجمنٹ بورڈ ہے، اس نے کیونکہ ان دونوں ڈیمز کے تمام معاملات تو چلانے ہیں، تو کون سے معاملات ہیں جو اس نے دیکھنے ہیں بھاکڑا بیاس مینجمنٹ بورڈ نے؟ حصہ دوم میں ہم یہ بات کریں گے کہ کون سے معاملات دیکھتا ہے یہ بورڈ، اور اس کے علاوہ اس بورڈ کے ممبرز کہاں سے آتے ہیں، چیئرمین کہاں سے آتا ہے، کون سی اسٹیٹ سے آتے ہیں، یہ ساری باتیں حصہ دوم میں کریں گے۔ حصہ اول آج کا تمام ہوا۔ تھینک یو ویری مچ۔